नाजरीन, इंडिया के शहर आगरा में मुगल दौर का एक अजीम शाहकार आज भी मौजूद है, जिसे ये दुनिया ताजमहल के नाम से जानती है। 42 एकड़ पर फैला ये खूबसूरत ताजमहल दरअसल एक मकबरा है, जो अपने अंदर खूबसूरती के साथ साथ बहुत से राज दफन किए हुए है। गम और उदासी के कई बादल आज भी इस इमारत पर मंडलाते हैं। नाजरीन, लगभग 400 साल पहले बनाया जाने वाला ये ताजमहल अपने दौर की अजीम तामीर हुआ करती थी। ताजमहल को दुनिया के 7वें अजूबे का एजाज भी हासिल है। इस बुलंदोबाला महल की तामीर के लिए 20,000 मजदूरों ने दिन रात मेहनत की, वो भी कोई 2-4 साल नहीं बल्कि पूरे 22 सालों तक। आज के दौर के मुताबिक इस महल को बनाने में जो खर्च आया वो तकरीबन 1 बिलियन का है, जो कि 7,500 करोड़ रुपए से भी ज्यादा बनता है। उस दौर के मुगलिया आर्किटेक्ट ने अपने हुनर की ऐसी निशानियां छोड़ी थी कि जिनकी तारीफें आजकल के माहिरीन भी करते हैं। इसका अंदाजा आप इस बात से लगा सकते हैं कि जब मेन गेट के पीछे से देखें तो ये बहुत बुलंद नजर आती है, लेकिन जैसे जैसे आप आगे बढ़ते जाएंगे तो इमारत का साइज खुद ब खुद छोटा होता महसूस होगा। इंसानी दिमाग को चकरा देने वाली ये कोई पहेली नहीं है, बल्कि इसके चारों मीनारों को भी सीधा खड़ा नहीं किया गया, बल्कि ये चारों मीनार बाहर को झुके हुए हैं, क्योंकि अगर इन्हें बिल्कुल सीधा लगाया जाता तो ये अंदर की जानिब झुके हुए नजर आते। इन मीनारों को ऐसे झुके हुए लगाने का एक मकसद ये भी था कि अगर कभी शदीद ज़लज़ले के दौरान ये मीनार गिरे तो इनका रुख बाहर की जानिब हो, जिससे ताजमहल का अंदरूनी हिस्सा महफूज रहे। नाजरीन, सोचने की बात यह है कि आखिर इतनी मेहनत क्यों, और इसके बनाने वाले इस पर एक खराश भी नहीं आने देना चाहते थे। 400 साल पहले कौन से ऐसे राज थे जो इस महल में दफन किए गए? और हैरत की बात तो ये है कि जिस दौर में कंक्रीट और स्टील नहीं हुआ करता था और टेक्नोलॉजी ना होने पर भी कैसे इस मकबरे पर मौजूद 40 मीटर ऊंचे टॉम्ब को बनाया गया। ये सब और बहुत सी बातों का खुलासा आज की इस वीडियो में होगा। नाजरीन, ये सन 1607 की बात है, जब बरे सगीर पाको हिंद पर मुगलों की हुक्मरानी हुआ करती थी। मुगल बादशाह का सबसे छोटा बेटा शहाबुद्दीन मोहम्मद खुरम 15 साल का हो चुका था, और इसी खुशी में आगरा मकबरे में बहुत बड़ा जश्न मनाया गया। शहाबुद्दीन मोहम्मद खुरम अपने वालिद का सबसे चहीता बेटा था। हर साल यूं ही उसकी पैदाइश का दिन धूमधाम से मनाया जाता था, और शहजादे को सोने और चांदी से तोला जाता था, और वजन के बराबर सोना, चांदी और दीगर तहाइफ शहजादे के नाम कर दिए जाते थे। शहाबुद्दीन मोहम्मद खुरम की 15वीं सालगिरह पर मुगल बादशाह ने शहजादे की शादी अपने वकील की बेटी से कर दी, जो कि तारीख में मुमताज महल के नाम से मशहूर है। दोनों ही शुरू दिन से एक दूसरे की शदीद मोहब्बत में गिरफ्तार हो चुके थे। कोई नहीं जानता था कि उनकी इस मोहब्बत का बोलबाला कैसे सदियों तक चलने वाला है। शादी के पहले 10 साल शहजादे ने कई जंगें लड़ी और फतह हासिल की। इन सब फतूहात से मुतासिर होकर बादशाह ने शहाबुद्दीन मोहम्मद खुरम को शाहजहां का लक़ब दिया, जिसका मतलब दुनिया का बादशाह है। शहजादे की 6 बीवियां थी, जो सब आगरा किले में रहती थी, लेकिन शहजादे की सबसे लाडली बीवी मुमताज थी। शहजादे का ज्यादातर वक्त मुमताज के साथ ही गुजरता था। वक्त गुजरता रहा और एक दिन 1621 में मुगल बादशाह का इंतकाल हो गया। शहाबुद्दीन मोहम्मद खुरम बादशाह का दिलपसंद बेटा और फातिहा भी था। उसने 7 साल बाद 1628 में अपने वालिद का तख्त संभाल लिया और अगला मुगल बादशाह करार पाया। पूरी सल्तनत की अवाम नए बादशाह से बहुत खुश थी। नाजरीन, शाहजहां की हुकूमत को मुगलिया दौर का गोल्डन पीरियड भी कहा जाता था। इंडिया पाकिस्तान के साथ साथ अफगानिस्तान पर भी शाहजहां की हुकूमत थी। सारी मुगल हुकूमत की बागडोर शाहजहां के हाथों में थी, और मुमताज महल पीछे रहकर बादशाह के फैसलों में मशवरा साजी किया करती थी। हर तरफ खुशहाली का राज था, लेकिन कोई नहीं जानता था कि ये खुशियां मातम में बदलने वाली हैं। तख्त नशीन हुए अभी 1 साल भी मुकम्मल ना हुआ था कि मुगल हुकूमत को दुश्मनों का सामना करना पड़ा। 2 साल तक जंग जारी रही और आखिरकार शाहजहां फिर फातेह करार पाया। फतह का ये जश्न अभी शुरू ही हुआ था कि बादशाह की मनचाही मलका मुमताज महल अपने 14वें बच्चे को जन्म देते हुए चल बसी। 17 जून 1631 में फतह का समा मातम में बदल गया। ये खबर शाहजहां के लिए किसी कहर से कम ना थी। बादशाह की तो जैसे दुनिया ही खत्म हो चुकी थी। अपनी पहली मोहब्बत की इस जानलेवा जुदाई ने
بادشاہ شاہجہاں کو غم کے اندھیروں میں دھکیل دیا تھا۔ کہا جاتا ہے کہ شاہجہاں نے 8 دن تک کھانا نہ کھایا اور اگلے 2 سال تک کوئی خوشبو استعمال نہ کی اور نہ ہی کوئی خوشی منائی۔ ناظرین، آپ کو بتائیں کہ مرنے سے پہلے ممتاز نے اپنی آخری خواہش شاہجہاں سے ظاہر کی، وہ یہ کہ اس کے مرنے کے بعد اس کی قبر کو دنیا کے حسین مقبرے میں بنایا جائے۔ شاہجہاں نے اپنی ممتاز کی آخری خواہش پوری کرنے کے لیے اپنی زندگی اور تمام دولت وقف کرنے کا ارادہ کر لیا تھا۔ ممتاز محل کی وفات کے 6 ماہ بعد ہی تاج محل کی تعمیر شروع کر دی گئی تھی۔ تقریباً 20,000 مزدور، کاریگر اور سنگ تراش پوری سلطنت سے لائے گئے تھے۔ لشکروں کے لشکر آگرہ پہنچ چکے تھے، کیونکہ ممتاز محل کی قبر دریا یمنا کے قریب تھی۔ اس زمین پر اتنے وسیع تاج محل کی تعمیر ایک مشکل ترین مرحلہ تھی۔ دریا کے قریب زمین نرم ہوتی ہے، جس کی وجہ سے کھدائی کے دوران پانی کے بہاؤ سے محل کی بنیادوں کو شدید نقصان کا خطرہ تھا۔ اس مسئلے سے نمٹنے کے لیے مغل کاریگروں نے تجویز دی کہ کنویں کھودے جائیں۔ چنانچہ مزدوروں نے کنووں کی کھدائی شروع کر دی اور یہ کھدائی اس وقت تک جاری رہی جب تک کنووں کی سطح سے خشک زمین ظاہر نہیں ہو جاتی تھی، اور پھر ان کنووں کو گارے اور پتھروں سے بھر کر بڑے بڑے پتھروں کے مینار ان پر بنا دیے گئے۔ اس کام میں نہ صرف مزدور بلکہ ہاتھیوں کا بھی استعمال کیا گیا تھا۔ مغل کاریگروں کی یہ ترکیب کامیاب ثابت ہوئی اور اب دریا کی زمین پر محل کی ایسی بنیادیں بن چکی تھی جو نرم زمین پر فولاد کی طرح کھڑی تھی۔ بنیادیں مکمل کرنے کے بعد اگلا مرحلہ محل کے اندرونی نقشے کا تھا، ایک ایسا ڈیزائن جو آج سے پہلے نہ دیکھا گیا اور نہ بنایا گیا ہو، جس کی تاریخ میں کوئی مثال نہ ملتی ہو۔ تاج محل کے نقشے کی ترکیب شاہجہاں نے اپنے باپ دادا کے مقبروں سے لی۔ باپ کے مقبرے سے میناروں کا ڈیزائن، دادا کے مقبروں سے اندرونی حصے اور چچا کے مقبروں سے اوپری ٹوم کا نقشہ بنایا گیا، جو کہ بہت شاندار بن چکا تھا۔ تاج محل کی تعمیر کے لیے لاکھوں اینٹیں موقع پر بنائی گئیں، جس کے لیے وسیع دولت خرچ کی جا رہی تھی۔ شاہجہاں کو خزانے کی کمی سے بھی کوئی فرق نہیں پڑ رہا تھا، اسے بس ہر صورت اپنی ممتاز کی خواہش پوری کرنی تھی۔ ناظرین، 20,000 مزدوروں کی خوراک کا انتظام کرنے کے لیے ارد گرد کے علاقوں سے سارا راشن اور خوراک آگرہ منگوا لی جاتی، جسے ان علاقوں کے لوگوں کو اکثر قحط کی صورتحال میں رہنا پڑا۔ ناظرین، جب کئی سالوں کی محنت کے بعد تاج محل کی تعمیر مکمل ہو چکی تھی تو اگلا مرحلہ اس کے اندرونی اور بیرونی نقش و نگاری کا تھا، جسے سنگ مرمر سے آراستہ کیا جانا تھا۔ یہ سنگ مرمر 400 کلومیٹر دور راجستھان سے لایا جاتا تھا، کیونکہ یہاں کا مکرانہ ماربل آج بھی دنیا کا بہترین اور نفیس ماربل مانا جاتا ہے۔ شاہجہاں نے حکم دیا تھا کہ جب تک تاج محل کی تعمیر مکمل نہ کر لی جائے، کوئی بھی اس سنگ مرمر کو نہیں خرید سکتا تھا۔ تقریباً 1000 ہاتھیوں کی مدد سے اس سنگ مرمر کو راجستھان سے آگرہ لایا جاتا تھا۔ تاج محل کا اوپری ٹوم کتنا وسیع ہے، اس کا اندازہ آپ صرف اسے دیکھ کر ہی لگا لیں گے۔ آج کے دور میں ایسا ٹوم بڑی آسانی سے صرف سٹیل سے تیار کیا جا سکتا ہے، وہ بھی جدید ٹیکنالوجی کو استعمال کر کے۔ لیکن آج سے 400 سال پہلے ایسی تعمیر کرنے کے لیے کاریگروں کے پاس صرف پتھروں کا سہارا تھا۔ اس ٹوم کی بناوٹ کی تعریف آج بھی دنیا کے ماہر انجینئرز کرتے ہیں۔ تاج محل پر سنگ مرمر کی نقشہ نگاری کے لیے پیٹرا ڈورا اور پچن کاری کی گئی۔ پیٹرا ڈورا میں قیمتی پتھروں کو تراش کر سنگ مرمر میں ایسے لگایا جاتا تھا جیسے ہیرے موتیوں کو جواہرات میں جڑا جاتا ہے۔ اس کام میں جو گوند استعمال کی گئی وہ بھی کوئی عام گوند نہیں تھی۔ کئی ٹیسٹ اور تحقیق سے پتا چلا کہ یہ گوند شیرہ، نیمبو اور سنگ مرمر کے پاؤڈر کو ملا کر بنائی جاتی تھی۔ آج بھی یہی گوند تاج محل کی مرمت میں استعمال ہوتی ہے۔ ناظرین، تاج محل کی خوبی جو سر فہرست ہے وہ یہ بھی ہے کہ یہ دن میں 4 مرتبہ اپنے رنگ بدلتا معلوم ہوتا ہے۔ جی ہاں، طلوع آفتاب کے وقت یہ سیاہ رنگ کا لگتا ہے۔ سورج مکمل طلوع ہونے پر یہ ہلکا پیلا اور گلابی رنگ کا نظر آتا ہے۔ دوپہر کے وقت اس کا رنگ نیلے فلک پر چمکتے ہوئے کسی موتی جیسا معلوم ہوتا ہے، اور غروب آفتاب کے وقت یہ سنہری مائل رنگ کا ہو جاتا ہے۔ آخرکار 22 سال بعد 1654 میں تاج محل کی تعمیر مکمل کر لی گئی تھی۔ اپنی ممتاز کی خواہش کے مطابق شاہجہاں نے دنیا کا حسین ترین مقبرہ بنا لیا تھا۔
اس محل کا نام بھی اپنی ملکہ کے نام پر ممتاز محل سے تاج محل رکھا گیا۔ ہر سال ممتاز کی برسی پر شاہجہاں دریائے یمنا کو پار کر کے اس تاج محل کو دیکھنے جاتا۔ دریا کو عبور کر کے اس تاج محل کو دیکھنے کی اجازت صرف شاہی خاندان کے افراد کو ہی تھی۔ داخلی دروازے کے دلکش نقش و نگار صرف شاہی لوگ دیکھ سکتے تھے۔ ناظرین، ایک طرف تاج محل کی تعمیر تو مکمل ہو گئی، لیکن اس پر آنے والے شاہی خرچ نے خزانے کو ختم کر کے رکھ دیا، جس سے مغلیہ حکومت تباہی کے کنارے پر آ چکی تھی۔ اسی وجہ سے شاہجہاں اور ممتاز کے اپنے بیٹے نے 4 سال بعد اپنے والد یعنی شاہجہاں کو آگرہ کے قلعے میں قید کروا دیا تھا۔ اس قید میں ایک خاص سہولت جو شاہجہاں کو ملی وہ صرف ایک کھڑکی تھی جس سے وہ تاج محل کو دیکھ سکتا تھا۔ 8 سال قید کاٹنے کے بعد بالآخر شاہجہاں کا اپنی ممتاز سے ملنے کا وقت آ چکا تھا اور 74 سال کی عمر میں شاہجہاں کی وفات ہو گئی تھی۔ جس قلعے میں بادشاہ کو قید کیا گیا تھا وہیں اس کی وفات ہوئی۔ ناظرین، شاہجہاں کی قبر بھی ممتاز کی قبر کے ساتھ تاج محل کے نچلے اندرونی حصے میں بنائی گئی۔ یہ محبت کا محل دراصل محبت کرنے والوں کا مقبرہ ہے۔